मैं जब से क्राइम स्टोरी के ऊपर वीडियो बनानी शुरू कर रहा हूँ, मैंने दो चीज़ें नोटिस करी हैं। एक हवस और दूसरा लालच। इंसान से हमेशा गलत काम दो चीज़ें करवाती है। या तो इंसान हवस के नशे में अंधा हुआ होता है या दौलत के नशे में अंधा हुआ होता है, फिर ही गलत काम करता है। आज की स्टोरी भी ऐसी है। एक लड़की हवस और दौलत दोनों के नशे में अंधी थी और उसने आके ऐसा कांड किया कि आप सुनेंगे तो आपकी रूह कांप जाएगी कि कोई अपने खानदान, अपने घर वालों के साथ ऐसा जुल्म कैसे कर सकता है। तो ये स्टोरी भी इस तरह की है। नाज़रीन ग्रामी, मैं बात कर रहा हूँ पूना फैमिली के बारे में। यहाँ पे रीलू रामपुरिया होता है बाप, उसका एक बेटा होता है सुनील और दो बेटियां होती है। एक बेटी का नाम प्रियंका होता है और एक बेटी का नाम सोनिया होता है। नजरीन, यहाँ पे आप लोगों को मैं बताता चलूं, जो सुनील होता है वो एक अलग माँ से होता है, यानी रेलू रामपुरिया की दो शादियां हुई होती है। एक शादी से एक ही बेटा होता है सुनील, दूसरी शादी से दो बेटियां होती हैं सोनिया और प्रियंका, दो अलग बहनें होती हैं। नाजरीन, यहाँ पे ये जो सोनिया होती है ये बड़ी लाडली होती है, ये बड़ी होती है, दूसरी प्रियंका छोटी होती है। ये बचपन से ही बड़ी लाडली होती है और अपने बाप के आगे हर जिद करती है और अपनी जिद मनवा लेती है और बड़ी जिद्दी सी होती है। ये बचपन में अपने बाप के आगे शर्त रख देती है कि मैंने कराटे सीखने, जूडू कराटे सीखने का मुझे बड़ा शौक है। बाप पहले काफी समझाता है कि बेटा तुम पढ़ो लिखो, शादी करवाओ, तुम किन चक्रों में पढ़ना चाहती हो। वो कहती मैंने ब्लैक बेल्ट बनना है, मैंने कराटे सीख। लिहाजा वो अपने बाप से जिद करती है, कराटे सीखने ट्रेनिंग करने के लिए चली जाती, कराटे सीखती है। अब कराटे क्या सीखने हैं, बाप जो होता है, बाप क्या करता है, बाप पहले ट्रक ड्राइवर होता है। वो कोई अमीर कबीर खानदान नहीं होता, लेकिन ट्रक ड्राइवर होता है। ट्रक ड्राइवर होने के बाद वो मोबाइल का काम करता है, काले कच्चे तेल का। उसका कारोबार चमकता है, उसकी काफी ज्यादा प्रॉपर्टी बन जाती है। वो जमीनें जायदादें बनाता है, दिल्ली में अपनी जायदादें बनाता है, हरियाणा में अपनी जायदादें बनाता है, हरियाणा के पारसा जिला में उसकी रिहायश होती है, वहां पे अपनी जायदादें बनाता है। नाजरीन, ऐसे उसकी काफी ज्यादा जायदादें बन जाती है। अब दूसरी तरफ वो जो लड़की होती है, उसकी बेटी बड़ी प्रियंका, नाजरीन छोटी बेटी तो प्रियंका होती है, वो तो कॉलेज में पढ़ रही होती है, लेकिन बड़ी बेटी जो होती है कराटे सीखने गई होती सोनिया, वो कराटे सीख रही होती है। वहां पे कराटे सीखते हुए वहां पे उसको एक संजय कुमार नाम का लड़का मिलता है, जिससे उसको प्यार हो जाता है। अब प्यार होता है तो प्यार जो होता है आहिस्ता आहिस्ता हवस में बदलता है, हवस आग में बदलती है, आग फिर लगती है। वो अपने घर आ जाती है, आके अपने बाप को कहती है कि मेरी शादी करवाओ। बाप कहता है कि ठीक है तुम लड़के से मिलवाओ। अब लड़के से मिलवाते हैं तो लड़का जो होता है उसका कुछ खास कैरियर नहीं होता, क्योंकि उसकी फैमिली भी इतनी स्ट्रांग नहीं होती, लड़की का जोड़ नहीं उसके साथ बनता, काफी गरीब घर का होता है। और दूसरा उसका कोई फ्यूचर भी नहीं होता, क्योंकि वो ब्लैक बेल्ट भी नहीं होता, कराटे भी कोई खास नहीं सीख रहा होता। तो बाप इनकार कर देता है, लेकिन बेटी फिर जिद करती है। जिद करने के बाद घर वालों को जिद मानना पड़ती है, शादी हो जाती है जी। शादी होने के बाद अब संजय कुमार जो होता है सोनिया का पति, उसका काम धंधा तो चल नहीं रहा होता, भूखा मर रहा होता है। वो एक दिन अपने बाप रेलू रामपुरिया के पास आती है और आके कहती है ये जो हरियाणा के पारसा जिला में हमारी 46 एकड़ जमीन पड़ी है, इसको सेल करो और सेल करके इसकी जो जितनी भी है रकम आती वो मेरे शोहर को दो, वो कोई कारोबार करे। जब वो ये बात करती तो उसका सुतेला भाई सुनील भी पास बैठा होता है। सुनील को इस चीज के ऊपर बड़ा गुस्सा आता है कि कैसे आके ये प्रॉपर्टी सेल करने की बात कर रही है, ऐसे थोड़ा होती है। वो अपनी बहन के साथ लड़ना शुरू कर देता है कि तुम पागल हो, तुम किस तरह की बातें कर रही हो, ऐसे थोड़ी होता है। तो वो बाबा जी गन निकाल लेती, पिस्टल निकाल लेती, अपने भाई के ऊपर पिस्टल तान देती कि मैं तुम्हें गोली मार दूंगी, तुम होते कौन हो मेरे मामले में बोलने वाले। तो बाबा जी ये मामला काफी बढ़ जाता है, बाप बीच में पड़ता है, दोनों सतीली माएं पड़ती हैं, ऐसे करके बाकी फर्द पड़ते हैं, बात रफा दफा हो जाती है, तो बात खत्म हो जाती है, तो बहन भाई को अलग कर दिया जाता है। अब ये लड़की सोचती कि ये घर वाले मुझे प्रॉपर्टी नहीं देंगे, अपने खामद से मशवरा करती क्यों ना मैं अपने घर वालों को कत्ल ही सबको कर दूं, हम दोनों मिलके कर देते हैं, फिर ये सारी प्रॉपर्टी हमारी हो जाएगी। पहले तो उसका शोहर नहीं मानता, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसके शोहर के ऊपर भी दौलत का नशा छाना शुरू हो जाता है। वो भी कहता है कि हाँ इतनी ज्यादा प्रॉपर्टी, 100 एकड़ जमीन एक इलाके में पड़ी है, 46 एकड़ एक इलाके में पड़ी है और 200 एकड़ एक इलाके में पड़ी है, इतने ट्रक हैं, इतने मकान है। वो भी आहिस्ता आहिस्ता लालच में आ जाता है। प्लानिंग बनती है जी कैसे कत्ल करेंगे। कत्ल ऐसे करेंगे, ये जो छोटी बहन होती है जिसका नाम होता है प्रियंका, ये कॉलेज में पढ़ रही होती है, हॉस्टल में रह रही होती है। 23 अगस्त 2001 को इसका बर्थडे होता है। बड़ी बहन सोनिया जाती है, इसको कॉलेज से लेके घर आती है, बाकी सारे खानदान वालों से माफी मांगती है, सबसे सुलह करती है और अपने पति को भी लेके आती है। और लेके आने के बाद सारे कहते हैं कि आज रात हम इंजॉय करेंगे, बर्थडे मनाएंगे अपनी लड़की का, छोटी बहन का। तो सुतेला भाई भी आ जाता है, सुतेली माँ भी आ जाती है, सुतेले भाई की भी शादी हुई होती है, उसके यहाँ भी एक छोटा सा बेटा होता है। तो जो इसकी बहन होती है प्रियंका,
وہ بھی آئی ہوتی ہے, ستیلی ماں بھی ہوتی ہے, صحیح ماں بھی ہوتی ہے, سگا باپ بھی ہوتا ہے, یہ سارے گھر میں ہی ہوتے ہیں. سیکیورٹی گارڈ تو باہر ہوتا ہے. تو یہ گھر کے اندر سارے لوگ جو ہوتے ہیں انجوائے کرتے ہیں کافی پارٹی کو. اب یہ کھیر بناتی ہے, سونیا کھیر بناتی, کھیر میں افیم ملا دیتی ہے. سب لوگ انجوائے کرنے کے بعد کھیر کھاتے ہیں. کھیر کھانے کے بعد سب کو نیند آتی ہے, اپنے بیڈ میں جا کے سو جاتے ہیں. اب وہ پسٹل نکالتی, کہتی سب کو گولیاں مار دو. اب اس کا شوہر کہتا ہے کہ پسٹل میں 6 گولیاں ہیں, بندے 8 ہیں ٹوٹل, تو باقی 2 کو کس طرح ماروں گا. وہ گراج میں جاتی ہے, وہاں سے ایک سریا لے کے آتی جس کے آگے 2 منہ لگے ہوتے ہیں. کہتی کہ سب کو سریا مار کے سر میں قتل کر دو. شوہر سب سے پہلے ریلو رامپوریا جو اس کا سسر ہوتا ہے اس کے کمرے میں جاتا ہے, اپنی بیوی کو ساتھ لے کے اس کو سریا مارنے لگتا ہے, لیکن اس کی روح کانپ جاتی ہے, اس سے مارا نہیں جاتا. وہ کہتا بھائی یہ کام مجھ سے نہیں ہوگا. آگے شوہر تو فیم کھائی ہوتی ہے, کھیر میں بے ہوش پڑا ہوتا ہے, پہلی دفعہ ان لوگوں نے نشہ کیا ہوتا ہے, ان کو تو کوئی ہوش نہیں ہوتی. تو بیٹی جو ہوتی ہے اسے کنونس کرتی ہے اپنے شوہر کو, اور کسی نہ کسی طرح وہ بابا جی سریا اس کے سر میں مارتے ہیں, ریلو رامپوریا کو وہاں پہ قتل کر دیتے ہیں. قتل کرنے کے بعد سنیل کے کمرے میں جاتے ہیں. اب سنیل بھی بے ہوش پڑا ہوتا ہے. اب وہ ہٹا کٹا نوجوان ہوتا ہے, بہن ڈر جاتی ہے کہ اگر یہ جاگ گیا تو ہمارے دونوں کے اوپر بھاری نہ پڑ جائے, اس لیے وہ کیا کرتی ہے سب سے پہلے اس کے ہاتھ باندھتے ہیں. وہ بے ہوش ہی پڑا ہوتا ہے, ہاتھ باندھنے کے بعد اس کے سر میں بھی سریا مارتے ہیں, قتل کر دیتے ہیں. قتل کرنے کے بعد اس کے ساتھ بیوی لیٹی ہوتی ہے, بیوی کو قتل کر دیتے ہیں. چھوٹا سا بھتیجا ہوتا ہے 1.5-2 سال کا, اسے بھی قتل کر دیتے ہیں. حالانکہ ان کا اپنا بھی بیٹا ایک ہوتا ہے 1.5 سال کا, لیکن ان کو پھر بھی اپنے بھتیجے کے اوپر ترس نہیں آتا کہ چھوٹا سا بچہ ہے, اس کا کیا قصور ہے. خیر اس کو بھی قتل کر دیتے ہیں. قتل کرنے کے بعد اپنی ستیلی ماں کے کمرے میں جاتی ہے, اس کو قتل کر دیتی ہے. سگی ماں کے کمرے میں جاتی ہے, اس کو قتل کر دیتی ہے. اپنی چھوٹی بہن پرینکا جو ہوتی ہے 16 سال کی وہ لڑکی ہوتی ہے, اس کے روم میں جاتی ہے, اس کو قتل کر دیتی ہے. قتل کرنے کے بعد اپنے شوہر کو بولتی ہے کہ اب تم میرے بھی سریا مارو. یا جب وہ اس کے سر میں بھی سریا مارتا ہے, اس کا سر پھٹ جاتا ہے. پھٹنے کے بعد اپنے شوہر کو گاڑی میں بٹھاتی, باہر جا کے چھوڑ کے آتی ہے, واپس آتی ہے, کچھ سپرے سا پیتی ہے بے ہوش کرنے والا. پینے کے بعد اپنے بے ہوش ہو کے وہاں پہ گر جاتی ہے, اور یہ سارے پٹاخے وغیرہ جو رہ جاتے ہیں وہ چلا کے گرتی ہے. صبح جب ہوتی ہے تو سیکیورٹی گارڈ جو ہوتا ہے وہ بیٹھا ہوتا ہے, دوسرے کی شفٹ لگتی سیکیورٹی گارڈ کی, تو اسکول وین آتی بچے کو لینے کے لیے, لیکن آگے سے کیا بچہ کوئی باہر نہیں نکلتا, اور گھر کی فیملی کا کوئی باقی فرد بھی باہر نہیں نکلتا. سیکیورٹی گارڈ اندر جاتا ہے کہ دیکھوں تو صحیح کیوں نہیں کوئی باہر نکلا. اندر جاتا ہے تو اندر سارا خون لت پت پڑا ہوتا ہے پورا گھر. تو وہ چیختا باہر نکل آتا ہے, اور پولیس کو کال کی جاتی ہے. پولیس آتی ہے, آگے سارے نظارے دیکھتی ہے, سب کی سانسیں چیک کرتی ہے. پتہ چلتا ہے یہاں پہ سونیا زندہ ہے جی, اسے ہاسپٹل لے کے جایا جاتا ہے. تو سیکیورٹی گارڈ جو ہوتا ہے رات کی جس کی شفٹ ہوتی ہے اسے منگوایا جاتا ہے. وہ کہتا ہے کوئی بندہ باہر سے اندر نہیں گیا بیگانہ, اور کوئی دیوار پھلان کے نہیں آیا, کوئی ان کی کھڑکی دروازہ نہیں ٹوٹا ہوتا, کوئی اس طرح کا نہیں ہوا تھا. وہ پولیس والے جو سارے کھانے ہوتے ہیں ان کھانوں کو لیبارٹری میں لے جاتے ہیں, چیکنگ کرواتے ہیں. پتہ چلتا ہے یہ کھیر میں افیم ملائی گئی, تو پتہ چل جاتا ہے یہ کام تو کسی گھر والے نے کیا ہے. تو گھر میں کوئی زندہ ہی نہیں بچا سوائے سونیا کے. تو سونیا سے پوچھ گچھ, پولیس والے اس طرح کے سوال کرتے ہیں الٹے سیدھے, اس کو کنفیوز کر کے رکھ دیتے ہیں. پولیس والے اس کو بار بار ٹارچر کرتے ہیں کہ بتاؤ بھائی, ہوش میں تو وہ آ چکی ہوتی ہے, وہ نہیں بتا رہی ہوتی. لیکن پولیس والے کہتے ہیں کہ تم زندہ کیسے بچ گئی, جس نے قتل کیا اس نے قتل اس ارادے سے کیا کہ ڈائریکٹ سر میں سریا مار رہا ہے, اور سریے کے 2 منہ لگے ہوئے ہیں, اور جب وہ سر میں جا کے لگتا ہے اتنے بڑے ہول کر دیتا ہے, اور تمہارے سر میں اس نے سریا مارا تو اتنے رام سے مارا کہ ماڑا سا تجھے زخم لگا اور تو بچ گئی, مجھے سچ بتا. پولیس والے جب اسے ٹارچر کرتے ہیں مزید زیادہ تو وہ ٹوٹ جاتی ہے, بتا دیتی ہے کہ ہاں بھائی پراپرٹی کے لالچ میں نے ہی قتل کیا. تو پولیس والے جو ہوتے ہیں 4 شیٹ تیار کرتے ہیں ان کے خلاف. اس کا شوہر جو ہوتا ہے وہ نیپال بھاگنے کی تیاری کر رہا ہوتا ہے, اس کو بھی جا کے پکڑ دیتے ہیں. پکڑنے کے بعد اب ناظرین گرامی 23 اگست 2001 کو ان لوگوں نے کانڈ کیا ہوتا ہے, 24 اگست 2001 کو یہ لوگ پکڑے جاتے ہیں. پکڑنے کے بعد ناظرین گرامی 3 سال یہ کیس چلتا ہے. 31 جنوری 2001 کو یہ لوگ بیل رکھ دیتے ہیں. تو بیل تو ان کی خیر نہیں ہوتی, لیکن ان کے فیصلے کا کیس کا فیصلہ ہوتا ہے, اور ان لوگوں کو سزائے موت ہو جاتی ہے. ناظرین ایسے یہ کیس چلتا رہتا ہے. 2013 میں آ کے یہ ہائی کورٹ میں اپیل دائر کرتے ہیں, اور یہ سزائے موت ٹوٹ کے عمر قید میں بدل جاتی ہے. ناظرین عمر قید میں بدلنے کے بعد 21 جنوری 2024 کو دوبارہ یہ لوگ فیصلہ کرتے ہیں, یہ پھر سزائے موت ہو جاتی ہے سپریم کورٹ میں. سزائے موت ہونے کے بعد پھر یہ 2 مہینے بعد ایک ایجنسی جو ہوتی ہے وہ اعلان کرتی ہے کہ جتنے لوگوں کو سزائے موت ہوئی سپریم کورٹ کو چاہیے کہ ان کو عمر قید کی سزا کر دے. ایسے ان کی سزا چینج ہوتی ہے اور عمر قید میں بدل جاتی ہے. یہ سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کرتے ہیں کہ آپ لوگ ہمارے اوپر ظلم نہ کریں, ہمارا 1.5 سال کا بچہ ہے, یا تو انہیں اسے بھی ہمارے ساتھ پھانسی لگا دیں, یا ہمیں کسی ایک کو تو چھوڑے کہ ہم اپنے بچے کی پرورش کر سکیں. ایسے یہ وزیر اعظم کے پاس بھی اپنا خط بھیجتے ہیں, لیکن وزیر اعظم بھی ریجیکٹ کر دیتا ہے. ان کی ساری پراپرٹی باہر کی باہر پڑی ہوئی ہے, بچہ بھی ان کا باہر رول رہا ہے اور کسی اناتھ آشرم میں پل رہا ہے. لیکن آپ لوگ یہ دیکھیں کہ وہ دونوں اندر ہیں جیل کے, اور ان کے وہ جو زمینیں پڑی ہیں ان زمینوں سے کوئی پیسہ بھی ان کے پاس نہیں آ رہا, خرچہ بھی نہیں آ رہا. جیل میں اذیت کی زندگی گزار رہے ہیں, اور کوئی ان کو فائدہ بھی نہیں ہوا یہ سب کچھ کرنے کا, اور کوئی پیچھے رہ ہی نہیں گیا کہ کیس کی پیروی کرے, پیچھا کرے. جو بھی کر رہے ہیں جیل کے اندر
اندر بیٹھے ہی کر رہے ہیں اور کسی نظام اپنے سے کر رہے ہوں گے. خیر ان لوگوں کو تو سزا دنیا میں ہی ملے گی قتل کرنے کی. اب جو آخرت میں ملنی وہ تو ایک الگ ملنی ہے, لیکن دنیا میں بھی یہ اذیت کی زندگی گزار رہی ہے. تو لہٰذا اس طرح کے کیس سے بچ کے رہنا چاہیے. تو سبسکرائب کریں اور مجھے اجازت دیں. اللہ نگہبان.